اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. آج امام بارگاہ سرنکوٹ میں پرچم غازی عباس کے اوپر پنجہ لگایا گیا, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پنجہ دیکھ رہا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 یہ امام بارگاہ و جامع مسجد شریف سرنکوٹ جموں کشمیر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم صل على محمد وآل محمد. جی بتائیں. یہ ہمارے مولانا خادم حسین صاحب قبلہ ان کی آرام گاہ ہے, اور آپ نے ہی اس امام باڑے کو سب سے پہلے امام بارگاہ تعمیر کروایا, اس کے بعد مسجد بنوائی. سے آپ سرنکوٹ کے ہی باشندے ہیں نا؟ مینڈر سے. اچھا, ماشاءاللہ. ہاں تو ہے تو خاندان آپ سب کا ایک ہی, لوگ مینڈر میں جا کے بس گئے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ اوپر امام بارگاہ اور مسجد میں جانے کا راستہ ہے. ادھر سے آپ پہاڑیوں کا منظر صاف دیکھ سکتے ہیں. یہ پہاڑیاں ہیں, اللهم صل على محمد وآل محمد.